कुछ करेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो बस ये दुआओं में सबके साथ जाएंगे। Exit the roundabout onto alternate right-wide road. फैमिली को छोड़ के खुद ही निकल जाएं। जाहिर है फैमिली तू समझा? हाँ नहीं तू समझा नहीं। हम जाएंगे तो पूरी फैमिली को लेकर जाएंगे, ये नहीं कि मुंह उठा के अकेले पहुंच जाएं। अली ने लिया अपना बदला, दिया मुंह तोड़ जवाब। किसको दिए गए हैं ये जवाब, और साथ में गाड़ी लेकर भी तो मारा है चुपेड़। गाड़ी का ताना बेचारी प्रेग्नेंट मोमिना को किसने दिया था और साथ में क्या क्या हुआ इन दोनों के साथ, लेकिन बावजूद इसके मोमिना अपने शौहर के साथ खड़ी रही और आज उसको सब्र का जो फल है वो फाइनली मिल गया। इस पर बात करूँगी, आपने वीडियो को एंड तक लाजमी सुनना है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़रूर लाइक करें। सबसे पहले तो बहुत मुबारक हो मोमिना को। मैंने बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतना ज़बरदस्त सरप्राइज़ जो है वो सामने आएगा। बहुत खुशी हुई, बहुत ज़बरदस्त गाड़ी है और वाकई में मोमिना डिज़र्व करती थी। अली की सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि जिस तरीके से उसने कहा कि तुम्हारी पर्सनैलिटी ऐसी है कि तुम गाड़ी में बैठती थी और लोग हाथ हिलाते थे, मुझे अच्छा नहीं लगता था। तो ये जुमला जो है ना मुझे बहुत अच्छा लगा। वाकई में मतलब अली भाई ने, मोमिना ने बहुत जो है वो स्ट्रगल की है और प्रेग्नेंट थी वो, उसको बेचारी को घर से निकाल दिया गया। उसके बाद जो है वो, अगर वो कभी गाड़ी में चली जाती थी दिखाने के लिए डॉक्टर के पास, तो ताने मारे जाते थे कि हमें जाना था, शॉपिंग करनी थी। ऑल्दो के मतलब हॉस्पिटल कितना ही जाता है बंदा, हफ्ते में एक आधी बार, लेकिन फिर बाद में जब एंड के उसके डेज थे वो फिर बाइक पे घूमती थी, तो बाइक पे भी ताने मिलते थे कि जान जो है वो जो के पेडाल के घूम रही है। तो ऑब्वियसली उसके शौहर के पास जो होगा तो वो वही करेगी ना। लेकिन मोमिना की सबसे अच्छी बात ये लगी कि वो माथे पे बल लेकर नहीं आई, मुंह बसोड़ के नहीं बैठी कि नहीं जी अब मैं तुमसे बात नहीं करूँगी, तुम्हारे पास गाड़ी नहीं है तो बाइक पर तो मैं बैठूँगी नहीं। वो हर हाल में रहने वाली बंदी है। एक कमरे में भी रही, बिलाल के घर में जब रहती थी वहाँ भी रही, अब इस घर में भी रह रही है, बाइक पे भी बैठी, घर पे भी बैठी जो है, अपने व्लॉग भी करती रही, काम भी करती है। तो ये एक अच्छी बात होती है कि आपको जो है वो पका पकाया हलवा नहीं मिल गया आते ही, बड़े बड़े घर गाड़ियों की आप जो है वो मालकन नहीं बन गई। तो आपने बड़ी स्ट्रगल की है, सर्वाइव किया है और अभी भी जो जिस तरीके से मतलब अली भाई ने गाड़ी ली होगी, ऑब्वियसली वो जॉब करने वाला बंदा है, उसका कोई चैनल नहीं है। मोमिना पीछे से चैनल चलाती है और चैनल की इतनी अर्निंग नहीं होती कि आपका पूरा घर उससे चल जाए। तो कहीं ना कहीं मतलब दोनों मिलके ही जो है वो गाड़ी का पहिया चलता है। और सबसे अच्छी बात ये लगी मुझे अली भाई की कि उन्होंने सब्र का दामन जो है वो हाथ से नहीं छोड़ा। उनको ताने भी दिए गए, उनके ख़िलाफ़ पॉलिटिक्स भी चलती रही, उनको डिफेम भी करवाया गया, उनकी बच्चों को लेकर भी बातें की गई, लेकिन वो साबित कदम रहे। तो अल्लाह ताला उसका फल आपको ज़रूर देता है और वो मिला आपको। तो दुआ करती हूँ कि आपका जो गाड़ी है आने वाली वो आपके लिए बहुत सारी खुशियाँ लेकर आए और बहुत सारी यादें आपके साथ बनाए। क्योंकि देखें, बुरा अच्छा सारा वक्त गुजर जाता है, लेकिन उस वक्तों में लोगों का जो रवैया होता है ना वो बहुत याद रहता है। और जब मुझे इतना फ़ील हुआ था कि यार मतलब आप लोग जब डॉक्टर के पास गए थे, जिस तरीके से आप लोगों को बोला गया, तो फिर आप लोगों को ख़ुद को कितना ज़्यादा फ़ील हुआ होगा। एनीवेज़ ये अच्छी बात है मोमिना की कि वो चीज़ों को भूल जाती है, लेकर नहीं बैठी रहती, और ये एक बहुत अच्छी बात है। गाड़ी के बाद जो है वो जिस तरीके से मोमिना अली भाई से पूछ रही थी कि भाई हम पहाड़ों पे भी जा सकते हैं और पहाड़ों पे भी जाएंगे, और जिस तरीके से अली भाई ने आगे से जवाब दिया कि जी हम तो सबको फैमिली को साथ लेकर जाएंगे, और फैमिली से मुराद इनकी फैमिली मतलब आयशा, मरियम आंटी हैं। कोई ये ना समझे कि इनके बच्चे हैं, क्योंकि मोमिना ने फिर कहा भी कि फ़ैमिली का भी तो रिएक्शन देखेंगे कि क्या होता है। तो वो बड़ा अच्छा है और मुझे बहुत खुशी हुई कि देखें गाड़ी भी आ गई, घर भी ले लिया, लेकिन वो अपनी नंदों को और अपनी वालदा को या अपनी सास को नहीं भूलती है हर चीज़ में। वो भी अभी इनके घर आते हैं, कंटेंट भी बनाते हैं। अभी मरियम भी आई, आयशा भी आई। ज़ाहिर है सबको एक दूसरे की ज़रूरत पड़ती है, और कोई ये समझता है कि किसी को जो है वो किसी की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो मेरी वालदा जो है वो एक बात कहती हैं कि इंसान को मरने के बाद सबसे ज़्यादा ज़रूरत मिट्टी की पड़ती है। तो ये नहीं सोचना चाहिए कभी भी कि आपको जो है वो, अगर आप लोग अलग हो गए हैं या कहीं बाहर शहर चले गए हैं, तो आप लोगों को किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इंसान जो है वो इंसान है और उसको जो है ना हमेशा हर वक्त किसी ना किसी की ज़रूरत पड़ती ही रहती है। तो हमेशा जो है वो रिश्तों को ऐसे बैलेंस करके रखना चाहिए कि कल को अगर आपको किसी की ज़रूरत पड़े तो एटलीस्ट जो है वो आप मुंह दिखाने के काबिल रहे हों। ऐसा ना हो कि आप जो है वो अपनी अलग मस्जिद बनाकर बैठे रहें और फिर बाद में ये सारा कुछ हो। एनीवेज़ जी, अली भाई की ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी। मुझे नहीं पता उन्होंने किसको मारी है, बहरहाल हम सबको पता ही है किसको मारी है, लेकिन खुले अल्फाजों में हम बोल नहीं सकते। लेकिन क्या उन्होंने चपेड़ मारी है कि मैं
دوسروں کی طرح اکیلے نہیں یہ کہ نکل گیا اور 5-5 6 بار ادھر آنے کے بعد ادھر پہنچ گیا، تو سب کو لے کر جائیں گے۔ حالانکہ آپ دیکھیں کہ علی بھائی کی عائشہ سے اتنی کوئی خاص نہیں بنتی، عائشہ بھی باتوں باتوں میں کبھی بہت جو ہے وہ عجیب و غریب الفاظ بھی بول دیتی ہے علی بھائی کے لیے، لیکن وہ کبھی بھی برا نہیں مانتے، ایسا نہیں کرتے کہ یار میں ان سے بات نہیں کروں گا، اس سے بات نہیں کروں گا۔ ابھی آپ یہ دیکھیں کہ آمنہ جو ہے وہ ان لوگوں کے گھر ابھی تک نہیں آئی ہے، لیکن اس کے باوجود جب یہ لوگ وہاں پر گئے تھے تو آمنہ سے مل کر گئے تھے۔ تو رشتوں میں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ اس نے میرے ساتھ ایسے کیا تو میں بھی اس کے ساتھ ویسے کروں، یا اس نے میرے ساتھ ویسے کیا تو میں بھی اس کے ساتھ ویسے کروں۔ اب میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آمنہ بری ہے، آمنہ بزی ہے، ظاہر ہے وہ پہلے والے گھر میں اس کے ساتھ گئی تھی۔ تو رشتوں میں جو ہے وہ ہر کسی کی ایک اپنی جگہ ہوتی ہے، ہر کسی کی اپنی ایک امپورٹنس ہوتی ہے، اور برے وقت میں اگر آپ کسی کا ساتھ نہیں دے رہے، یا پھر کسی کا برا وقت ہے، کسی کے اوپر جو ہے وہ مشکل وقت آیا ہوا ہے، اور آپ جو ہے وہ ایک گاڑی سے لے کر ہر چیز کے اس سامنے والے کو تانے دے رہے ہو کہ یار ہمیں تو شاپنگ پہ جانا تھا، تو ہمیں تو ایسے کرنا تھا، ہمیں تو ویسے کرنا تھا، پھر بعد میں جو ہے وہ انسان کو یاد آتا ہے، اور یہ باتیں بہت یاد رہتی ہیں۔ مومنہ اب ساری زندگی بھی چاہے نا تو اس کے ساتھ پریگننسی میں جو چیزیں ہوئی ہوں گی نا وہ کبھی بھی نہیں بھول سکتی، بیکاز اس کے ساتھ وہ ہوئی ہیں۔ تو بہت مجھے افسوس بھی ہوا، دکھ بھی ہوا تھا اس وقت، لیکن دیکھیں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اگر اندھیرے رکھتا ہے تو پھر اجالے بھی رکھتا ہے، اور کتنی اچھی اور خوشی کی بات ہے۔ اور ہم سب کو پتہ ہے کہ یہ گاڑی جو ہے وہ اوبویسلی علی نے خود پورے اپنے پیسوں سے نہیں لی ہوگی، اس میں کہیں نہ کہیں پر مومنہ کا بھی تھوڑا بہت جو ہے وہ ہاتھ ہوگا، ملا کر لی ہوگی، ہو سکتا ہے الگ بھی لی ہو، لیکن میاں بیوی وہی ہوتے ہیں جو ایک دوسرے کو یہ شو نہ کرنے دیں کہ یہ سارا کچھ تمہیں میری وجہ سے ملا ہے یا میرے کو تمہاری وجہ سے ملا ہے۔ تو میاں بیوی وہی کہتے ہیں نا، ایک گاڑی کے 2 پہیے ہوتے ہیں، اور 2 گاڑی ایک پہیے کے بغیر جو ہے وہ نہیں چل سکتی، دونوں کو ملا کر ہی چلنا پڑتا ہے۔ تو مومنہ کی یہ بہت اچھی بات ہے کہ اس نے ہمیشہ اپنے شوہر کا جو ہے وہ ساتھ دیا ہے، چاہے وہ ایک کمرے کا فلیٹ ہو، چاہے وہ بڑا گھر ہو، چاہے گاڑی ہو نہ ہو، چاہے بائک ہو۔ انفیکٹ کہ وہ 3 بچوں کو لے کر بھی بائک پہ بیٹھی ہے، ڈاکٹرز کے پاس بھی بائک میں گئی ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ اس نے بہت لیوش والی لائف گزاری ہو اور اس کے بہت نخرے ہوں، خود بھی محنت کرتی ہے، کام بھی کرتی ہے، گھر کے سارا کچھ کرتی ہے، بچوں کو بھی دیکھتی ہے، اور اس کے باوجود جو ہے وہ کبھی وہ ماتھے پہ بل نہیں لاتی، اور ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ اس نے جو ہے وہ علی کو علی کے اوپر ڈومیننٹ رہی ہو، یا کسی طریقے سے علی کو جتایا ہو کہ میں ایسا کرتی ہوں، میں ویسا کرتی ہوں۔ ہمیشہ تحمل مزاجی کے ساتھ، کبھی اس کا نندوں سے کبھی ایسا نہیں ہوا کہ یار وہ اس کی ویڈیو میں نہیں آ رہی یا وہ اس کی ویڈیو میں نہیں آ رہی۔ ہمیشہ جب بھی اس کے گھر پہ وہ آتی ہیں کھلے دل کے ساتھ وہ ان کو ایکسیپٹ کرتی ہیں، اپنی مدر ان لاء کو بہت رسپیکٹ کرتی ہیں، اور یہی انسان کی ایک اچھائی ہوتی ہے۔ لوگوں کو لگا تھا نا کہ جب مومنہ اپنے گھر چلی جائے گی تو نندوں کو گھسنے نہیں دے گی، ساسو ماں کو رسپیکٹ نہیں دے گی، اور ایسے ہو جائے گا ویسے، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ جس انسان کی جیسی نیچر ہوتی ہے نا، جس کی لڑاکا نیچر ہوگی نا، وہ ہر وقت ہر کسی سے لڑتا بڑھتا ہی رہے گا، اس کو اپنے اوپر آنے والی تنقید بھی جو ہے وہ بری لگے گی، جبکہ مومنہ لوگوں کی تنقید کا بھی بڑے اچھے سے جواب دیتی ہے۔ کبھی وہ میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ اس نے اپنے خلاف بننے والی ویڈیوز پر لوگوں کو ڈرایا ہو، دھمکایا ہو، تنگ کیا ہو، آ کر باتیں کی ہوں یا گندے کامنٹ کی۔ وہ ہمیشہ ہنس کے اپنے خلاف ہونے والے کرٹیسزم پر ہنستی ہے، اور اسی وجہ سے مومنہ کی یہ جو پازیٹیو نیچر ہے نا، پازیٹیوٹی ہے، وہ مجھے پرسنلی بہت اچھی لگتی ہے۔ تو میں ہمیشہ یہی ایکسپیکٹ کرتی ہوں کہ اگر عائشہ دیکھیں، عائشہ کی ہے تھوڑی نیچر، وہ جو ہے وہ غصے میں آ جاتی ہے جلدی، لیکن میں نے ہمیشہ پرسنلی اس سے یہی ریکویسٹ کی ہے کہ آپ جو ہے وہ، آپ کو ضرورت نہیں ہے کسی کی نیگیٹو باتوں پر جواب دینے کی، آپ کو ضرورت نہیں ہے کسی کے غلط باتوں کا رپلائی کرنے کی، غصہ کرنے کی، ہیٹ کامنٹس کا رپلائی کرنے کی۔ مومنہ کو اتنے ہیٹ کامنٹس آتے ہیں اکثر بچوں کے حوالے سے، وہ کبھی نہ ان کو بلاک کرتی ہے، نہ ڈیلیٹ کرتی ہے، نہ اپنے خلاف بننے والے ریاکشنز پر رپلائی کرتی ہے، نہ دوسروں کی طرح توڑیاں لگاتی ہے، 30+ سبسکرائبر۔ تو مطلب اٹ مینس کہ اس کو پتہ ہے کہ یہ ساری باتیں بے بنیاد ہیں، اور میں جیسی ہوں ریالٹی میں یہ لوگ ویسی باتیں کر نہیں رہے، اور اپنی پازیٹیو نیچر کی وجہ سے ہی آج اس نے لوگوں کے دلوں میں نہ صرف گھر کیا ہے بلکہ اس کو اللہ تعالیٰ پھر ان چیزوں کا پھل بھی دیتا ہے۔ تو بہت اچھی ویڈیو تھی، زبردست مزہ آ گیا، بہت خوشی ہوئی۔ میں نے بالکل ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ اتنی جلدی یہ لوگ کار خریدیں گی، کیونکہ ظاہر ہے بھی انہوں نے گھر شفٹنگ کی ہے، وہاں سامان خریدا ہے اور بہت سارا کچھ ہے، اور پھر اس وقت جب اس نے گولڈ بیچا تھا تب بھی لوگوں نے بہت باتیں کی کہ گولڈ کیوں بیچ دیا۔ اب سمجھ آ گیا آپ لوگوں کو کہ گولڈ کیوں بیچا گیا ہوگا، اور اوبویسلی پیسوں کے لیے، گاڑی کے لیے ہی بیچا گیا ہوگا، اور یہ گاڑی جو ہے وہ صرف علی نے نہیں، ہو سکتا ہے اس میں مومنہ کا بھی پورا حصہ ہو، اور اس کے بھی پورا جو ہے وہ اس نے پارٹ لیا ہو، لیکن وہ
ایسی بندی نہیں ہے کہ وہ علی کے اوپر جو ہے وہ اپنا ڈھوس جمائے یا اس کی باتوں کو کاٹے یا اس کی باتوں کو رسپیکٹ نہ دے دوسروں کی طرح. اینی ویز جی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کر دیجیے گا, چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے گا. ونس اگین مومنہ کو بہت مبارک ہو, بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اور نوازے. اسی طریقے سے پازیٹیوٹی کے ساتھ تمام تر چیزیں کریں, کبھی کسی کے آنے والی بری باتوں کا برے طریقے سے رپلائی مت کریں, اور آپ کی یہی پازیٹیو نیچر ہے جو کہ آپ کی پرسنالٹی پر 4 چاند لگاتی ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین ٹیک کیئر, ٹاٹا بائے بائے, اللہ حافظ.